Nay Subah presents Raah-E-Hidayat by Mufti Sadiq Ahmed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. سامعین کرام, انسان کے اوپر رنج و غم آتے ہیں تو ان کے آداب کی رعایت کرنا بھی ضروری ہے. اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں فرماتا ہے, ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر لکی لا تأسوا علی ما فاتکم. جو مصائب بھی روئے زمین میں آتے ہیں اور جو آفتیں بھی تم پر آتی ہیں, وہ سب اس سے پہلے کہ ہم انہیں وجود میں لائیں ایک کتاب میں لکھی ہوئی محفوظ اور طے شدہ ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ بات اللہ کے لیے آسان ہے تاکہ تم اپنی ناکامی پر غم نہ کرتے رہو. مصائب کو صبر و سکون کے ساتھ برداشت کرنا, کبھی ہمت نہ ہارنا اور رنج و غم کو کبھی حد اعتدال سے نہ بڑھنے دینا. دنیا کی زندگی میں کوئی بھی انسان رنج و الم, مصیبت و تکلیف, آفت و ناکامی اور نقصان سے بے خوف اور مامون نہیں رہ سکتا. البتہ مومن اور کافر کے کردار میں یہ فرق ضرور ہوتا ہے کہ کافر رنج و غم کے ہجوم میں پریشان ہو کر ہوش و حواس کھو بیٹھتا ہے, مایوسی کا شکار ہو کر ہاتھ پیر چھوڑ دیتا ہے, اور بعض اوقات غم کی تاب نہ لا کر خودکشی کر لیتا ہے. اور مومن بڑے سے بڑے حادثے پر بھی صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑتا اور صبر و استقامت کا پیکر بن کر چٹان کی طرح جمع رہتا ہے. وہ یوں سوچتا ہے کہ یہ جو کچھ ہوا تقدیری الہی کے مطابق ہوا, اللہ کا کوئی حکم حکمت و مصلحت سے خالی نہیں, اور یہ سوچ کر کہ اللہ جو کرتا ہے اپنے بندے کی بہتری کے لیے کرتا ہے, یقیناً اس میں خیر کا پہلو ہی ہوگا. سامعین کرام, دوسرا ادب یہ ہے کہ جب رنج و غم کی کوئی خبر سنیں یا کوئی نقصان ہو جائیں یا کوئی دکھ اور تکلیف پہنچے یا کسی ناگہانی مصیبت میں خدا نخواستہ گرفتار ہو جائیں, تو فوراً انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھنا چاہیے. ترجمہ, ہم اللہ ہی کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے سب اللہ ہی کا ہے, اسی نے دیا ہے اور وہی لینے والا ہے, ہم بھی اسی کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. ہم ہر حال میں اللہ کی رضا پر راضی ہیں, اس کا ہر کام مصلحت, حکمت اور انصاف پر مبنی ہے. وہ جو کچھ کرتا ہے کسی بڑے خیر کے پیش نظر ہی کرتا ہے. وفادار غلام کا کام یہ ہے کہ کسی وقت بھی اس کے ماتھے پر شکن نہ آئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے, جو کوئی بندہ مصیبت پڑھنے پر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتا ہے تو اللہ اس کی مصیبت دور فرما دیتا ہے, اس کو اچھے انجام سے نوازتا ہے اور اس کو اس کی پسندیدہ چیز اس کے صلے میں عطا فرماتا ہے. ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چراغ بجھ گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون. کسی نے کہا, اے اللہ کے رسول, کیا چراغ کا بجھنا بھی کوئی مصیبت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جی ہاں, جس بات سے بھی مومن کو دکھ پہنچے وہ مصیبت ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے, جس مسلمان کو بھی کوئی قلبی اذیت, جسمانی تکلیف اور بیماری, کوئی رنج اور کوئی دکھ پہنچتا ہے, یہاں تک کہ اگر اسے کوئی کانٹا بھی چب جاتا ہے اور وہ اس پر صبر کرتا ہے تو اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. بخاری و مسلم. سامعین کرام,
حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، جتنی سخت آزمائش اور مصیبت ہوتی ہے اتنا ہی بڑا اس کا صلہ ملتا ہے، اور خدا جب کسی گروہ سے محبت کرتا ہے تو ان کو مزید نکھارنے اور کندن بنانے کے لیے آزمائش میں مبتلا کر دیتا ہے۔ پس جو لوگ خدا کی رضا پر راضی رہیں خدا بھی ان سے راضی ہوتا ہے، اور جو اس آزمائش میں اللہ سے ناراض ہوں اللہ بھی ان سے ناراض ہو جاتا ہے۔ ترمذی شریف۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کسی بندے کا کوئی بچہ مرتا ہے تو اللہ اپنے فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ تم نے میرے بندے کے بچے کی جان قبض کر لی؟ وہ کہتے ہیں ہاں۔ پھر وہ ان سے پوچھتا ہے، تم نے اس کے جگر کے ٹکڑے کی جان نکال لی؟ وہ کہتے ہیں ہاں۔ پھر وہ ان سے پوچھتا ہے، تو میرے بندے نے کیا کہا؟ وہ کہتے ہیں کہ اس مصیبت میں اس نے تیری حمد کی اور انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا۔ تو اللہ ان سے فرماتا ہے، میرے اس بندے کے لیے جنت میں ایک گھر تعمیر کرو اور اس کا نام بیت الحمد یعنی شکر کا گھر رکھو۔ ترمذی شریف۔ نمبر تین، کسی تکلیف اور حادثے پر اظہار غم ایک فطری امر ہے، البتہ اس بات کا پورا پورا خیال رکھیں کہ غم اور اندوہ کی انتہائی شدت میں بھی زبان سے کوئی ناحق بات نہ نکلے اور صبر و شکر کا دامن ہاتھ سے چھوٹنے نہ پائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گود میں تھے اور جانکنی کا عالم تھا۔ یہ رقت آمیز منظر دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے اور فرمایا، اے ابراہیم، ہم تیری جدائی سے مغموم ہیں، مگر زبان سے وہی نکلے گا جو پروردگار کی مرضی کے مطابق ہوگا۔ رواہ مسلم۔ اللہ رب العزت ہمیں بھی اسی طرح غم اور اندوہ کے وقت صحیح بات کہنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان تعلیمات پر صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ